بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل یونیک آئیڈیاز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ایسی خیریت سے رکھے، آپ اور میں ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں. ویورز، اب ہم چلتے ہیں اپنی اصل ویڈیو کی طرف. تو آج کی ہماری ویڈیو ہے ایک بیبی فراک ڈیزائن اسموکی آئیڈیاز والی. آپ دیکھ سکتی ہیں کہ جو بیبی فراکس ہیں بہت ہی پیاری اور یونیک ہیں، جن پر اسموکی امبرائڈری کے ساتھ بہت ہی پیاری ڈیزائننگ کی گئی ہے. ویورز، آپ دیکھ سکتی ہیں کہ آج کل جو اسموکی فراکس ہیں، اسموکنگ ڈیزائنز ہیں، وہ بہت ہی زیادہ ان ہیں. اور اکثر لیڈیز جو ہیں وہ اپنی بیبیز کے بنوانا پسند کرتی ہیں، وہ چاہے سمر سیزن کے لیے ہوں یا ونٹر سیزن کے لیے ہوں. تقریباً ہر کنٹری میں، ہر شہر میں، مطلب ہر سٹی میں اور ہر جگہ پہ اس کا جو فیشن ہے بہت زیادہ پاپولر ہے. تو میں نے سوچا میں اپنے ویورز کے لیے ایسے ہی پیارے پیارے آئیڈیاز لے کر آؤں، تاکہ آپ یہاں سے دیکھ کر اگر آپ کوئی اسموکی یا امبرائڈری والی فراک بنوانا چاہتی ہیں تو یہاں سے آئیڈیا لے سکیں. تو ویور، آپ دیکھ سکتی ہیں یہ جو فراک بنائی گئی ہیں اسموکنگ امبرائڈری کے ساتھ، یہ بہت ہی پیارے کلر کمبینیشن کے ساتھ بنائی گئی ہیں. کسی کسی فراک پہ، نیک لائن پہ یہ جو ہے امبرائڈری کی گئی ہے، اور کسی کی جو ہے باڈی پہ کی گئی ہے، فل باڈی کی گئی ہے، اور کسی کی باڈی پر صرف ایک پٹی ٹائپ جیسی نظر آ رہی ہے آپ کو ویڈیو میں، اس طرح کی گئی ہے. تو ویورز، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ اس کو کیسے کروانا چاہتے ہیں. آپ اپنی جو بیبی ہے آپ کی، اس کی فراک باڈی پہ بنوانا چاہتی ہیں، اس کی نیک لائن پہ بنانا چاہتی ہیں، یا باڈی کے جو باٹم حصے وہاں پہ بنانا چاہتی ہیں. تو ویورز، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس کو کیسے ڈیکوریٹ کرنا ہے. میں آپ کے لیے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، کیونکہ میرا کام ہے آپ کو آئیڈیا دینا، اور اس کے بعد کلر سلیکشن یا امبرائڈری سلیکشن تو آپ کی ہے کہ آپ کیسا بنوانا پسند کریں گی، کیسی امبرائڈری کروانا پسند کریں گی، کس کلر پہ امبرائڈری بنائیں گی. تو ویورز، اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ نہیں بنانا آتے، یا یہ بہت مشکل نہیں ہوتے، اکثر جو ہماری لیڈیز ہیں ان کو تو یہ بنانے آتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں اگر وہ یہاں سے آپ کو کوئی پسند آ رہا ہے ڈریس، کوئی فراک آپ کو ہماری بیبی کا پسند آتا ہے، تو آپ ویسے بنوا بھی سکتی ہیں. یہ بنائے جاتے ہیں اکثر جیسے ولیجز میں ہوتا ہے، جو لیڈیز ہوتی ہیں ولیجز والی جو لیڈیز ہوتی ہیں ان کو تو ان کا کافی مطلب ٹرینڈ ہے وہاں پہ، ان کو کافی شوق بھی ہے بنانے کا، اور وہ یہ امبرائڈریز وغیرہ کرتی رہتی ہیں. تو وہاں پہ ہینڈی کرافٹ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو اس قسم کے یہ جو مطلب اسموکی امبرائڈری کہہ لیں یا چنٹ جو کہہ لیں آپ اپنی لینگویج میں، یہ آپ بنوا سکتی ہیں. اس کا آپ صرف، آپ نے زیادہ تو نہیں بنوانا، اگر آپ نے بچی کی نیک لائن بنوانی ہے تو وہ بھی تھوڑے سے ٹائم میں ہی بن جائے گی، اور اتنا زیادہ خرچہ بھی نہیں ہوگا. اگر آپ باڈی بھی بنوانا چاہتی ہیں تو چھوٹی سی بچی کی باڈی بھی اتنی زیادہ بڑی نہیں ہوتی، اس 6 یا 7 انچ کی باڈی ہوتی ہے چھوٹی سی بچی کی بالکل. اگر آپ تھوڑا بڑا ہی بچی لیں تو اس کی زیادہ سے زیادہ جو ہے میکسیمم اس کی 10 انچ ہو جائے گی جو باڈی ہوگی فراک کی. تو ویورز، آپ کو زیادہ یہ اسموکنگ نہیں کروا، امبرائڈری نہیں کروانی پڑے گی. تو آپ اس طرح بنوا سکتی ہیں بہت پیارے اور نائس سٹائل میں. یہاں سے آپ کلر کمبینیشن لے کر اپنا آئیڈیا ذہن میں رکھ سکتی ہیں کہ مجھے بیبی کے لیے ایسی فراک بنوانی ہے. وہ آپ جو آئیڈیا ہے اپنے ذہن میں بٹھا لیں، اور پھر کبھی آپ کا چکر مارکیٹ میں لگے یا آپ اپنی بیبی کے لیے کوئی ڈریس لینا چاہ رہی ہیں، کسی فنکشن کے لیے بنانا چاہ رہی ہیں، سمر سیزن کے لیے بنانا چاہ رہی ہیں، آپ مارکیٹ میں جاتی ہیں وہاں پہ کوئی ڈریس لیتی ہیں، تو آپ کے ذہن میں، خیال میں آئیڈیا ہوگا کہ مجھے، میں نے وہاں پہ ویڈیو میں یہ شرٹ دیکھی تھی، مجھے ویسی شرٹ بنانی چاہیے. تو آپ اس قسم کا، اس کلر کمبینیشن کا آپ جو ہے وہ کلاتھ لے لیں، اس کے ساتھ اس کے جو باقی مٹیریل ہے وہ لے لیں. اس موقع امبرائڈری کے ساتھ کافی چیزیں لگائی جاتی ہیں، کوئی مومی موتی کا استعمال یعنی کہ پرلز کا استعمال کرتا ہے، کوئی اس کے ساتھ لیس کا استعمال کرتا ہے، کچھ امبرائڈری اس کے اوپر کروا لیتے ہیں، جیسے کچھ لوگ ٹسلز لگا لیتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ ڈفرینٹ کلر کے جو تھریڈ ہوتے ہیں اس سے مطلب کڑھائی کروا لیتے ہیں اوپر. تو ویور، ہر قسم کی یہاں پہ مطلب آپ کے پاس آئیڈیا موجود ہے. آپ دیکھ سکتی ہیں کہ بہت ہی پیارے پیارے اور نائس آئیڈیاز کے ساتھ آپ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، جو کہ ایک ہارٹ کیچنگ اور
आई कैचिंग वीडियो है। उम्मीद करती हूँ व्यूवर्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने पहले मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो आसानी से मिल सके और आप मेरी वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठाते रहें। इसके साथ ही व्यूवर्स मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह आपको खुश रखे। खुदा हाफिज़।